दान औरत सिर्फ अपनी नहीं बल्कि अपने घर और रिश्तों की ज़िंदगी भी मुश्किल बना सकती हैं। बाज़ औक़ात औरतों को ख़ुद भी एहसास नहीं होता कि इसकी कुछ आदतें आहिस्ता आहिस्ता इसकी इज़्ज़त, खुशी और सुकून को मुतासिर कर रही हैं। समझदार औरत हर दिन कुछ ना कुछ सीखती रहती हैं, अपनी गलतियों को पहचानती है और ख़ुद को बेहतर बनाने की कोशिश करती हैं, जबकि नादान इंसान को वही रोक देती हैं। आज की वीडियो में हम नादान औरत की 7 ऐसी निशानियां जानेंगे जिन्हें हर ख़ातून के लिए जानना ज़रूरी है, ताकि वो अपनी शख्सियत को बेहतर बना सके और एक खुशहाल ज़िंदगी गुजार सके। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे चैनल पर आपका दिल से इस्तकबाल है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी रिश्ते और शख्सियत पहले से बेहतर हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आखिर तक ज़रूर देखिए। चलते हैं अपनी टॉपिक की तरफ। नासमझ और पगली औरत 7 बातों की वजह से बेकदरी और कमज़ोर हो जाती हैं। आज की बात थोड़ी कड़वी ज़रूर है लेकिन सच्ची है। ये बातें सुनने में सख्त लग सकती हैं मगर मकसद तज़हीक नहीं बल्कि इस्लाह है। तुमने कभी तन्हाई में बैठकर ख़ुद से सच बोलने की हिम्मत की है? ये पूछने की हिम्मत की कि क्या वाकई समझदार हूँ, या सिर्फ ख़ुद को समझदार समझने की आदत डाल ली है? क्योंकि हकीकत यह है कि हर औरत अपने आप को अक्लमंद, बावकार, शऊर का मुकम्मल नमूना समझती है, मगर सच हमेशा वो नहीं होता जो हम अपने बारे में सोचते हैं। सच वो होता है जो हमारे रवैये ज़ाहिर करते हैं। ज़रा गौर करें, अगर किसी औरत में ये 7 आदतें नज़र आने लगे, चाहे उन 7 में से सिर्फ एक ही क्यों ना हो, तो समझ जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं मामला ठीक नहीं है। ये वो लम्हा होता है जहाँ इंसान ख़ुद को तसल्ली देता रहता है मगर दुनिया उसे बढ़ चुकी होती है। और सच यही है, अगर इनमें से कोई एक निशानी भी मौजूद हो तो वो औरत नासमझी की तरफ बढ़ रही होती है, वो ख़ुद को धोखा दे रही होती है और कभी कभी यही कैफियत इसे पगली औरत बना देती है। नासमझ और बेवकूफ़ औरत की पहली निशानी। एक औरत की सबसे बड़ी कमज़ोरी इसके हालात नहीं होते बल्कि इसका अपना जहन होता है। जब एक औरत ख़ुद ही अपने आप को दूसरों से कम समझने लगती है, हर वक्त अपना मुआवजा करती है और हर बार ख़ुद को ही कमतर साबित करती है, तो ये सिर्फ सोच नहीं रहती, ये इसकी पहचान बन जाती है। यही वो जगह है जहाँ एक नासमझ औरत अपनी ही नज़र में गिरना शुरू हो जाती है, तो दुनिया भी इसे ऊपर उठाने की जहमत नहीं करती। अक्सर देखा गया है कि एक औरत अपनी सलाहियतों को नज़रअंदाज करके दूसरों की खूबियों को बढ़ा चढ़ा कर देखती है। वो ये नहीं देखती कि इसके अंदर क्या ख़ास है, बल्कि वो सिर्फ ये देखती है कि दूसरों के पास क्या है। ख़तरनाक बात यह है कि ऐसी औरत को अपनी इस कमज़ोरी का एहसास भी नहीं होता। एक पगली औरत यही गलती करती है कि वो अपने आप को दूसरों के मयार पर रखती है और फिर खुद को नाकाम करार दे देती है। याद रखें, दुनिया हमेशा आपको वैसे ही देखती है जैसा आप ख़ुद को देखते हैं। दूसरी निशानी। बाज़ाहिर ये आदत बहुत खूबसूरत लगती है कि एक औरत सबको खुश रखना चाहती है, किसी को नाराज़ नहीं करना चाहती, हर एक की हाँ में हाँ मिलाती है। लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। जब एक औरत अपनी हदूद कायम नहीं करती और हर शख्स को राज़ी करने की कोशिश करती है, तो वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी पहचान खो देती है। यही वो मकाम है जहाँ एक नासमझ औरत ये समझती है कि वो सबको खुश रखना ही कामयाबी है, हालांकि वो अनजाने में ख़ुद को नज़रअंदाज कर रही होती है। ऐसी औरत अपनी राय देने से घबराती है, ना कहना इसके लिए मुश्किल होता है और वो हर उस बात को मान लेती हैं जो दूसरों को पसंद आए। तीसरी निशानी। दोस्ती एक नेमत है, मगर जब ये नेमत जहर बन जाए तो सब कुछ बर्बाद कर सकती है। एक औरत जो अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोगों के साथ रहती हैं जो हसद, तनकीद और नफसियाती दबाव पैदा करते हैं, वो अपनी ताकत आहिस्ता आहिस्ता खो देती हैं। यही वो मकाम है जहाँ एक नासमझ औरत अपनी शख्सियत को गैर ज़रूरी नुकसान पहुँचा रही होती हैं। वो समझती हैं कि दोस्त सब कुछ बर्दाश्त
کرنے کا حق رکھتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہر بار زہریلی محبت یا حسد کے اثرات اس کے اندر ایک خالی پن چھوڑتے ہیں۔ ایک بیوقوف عورت ایسی کیفیت میں الجھ جاتی ہے، وہ حسد کرنے والے دوستوں کی باتوں کو دل سے لگاتی ہے، تنقید کو اپنا ذاتی قصور سمجھ لیتی ہیں اور اپنے آپ کو ہر بار چھوٹا محسوس کرتی ہیں۔ اسے یہ احساس نہیں ہوتا کہ اس کے اندر پیدا ہونے والا ہر شک اور ہر خوف اسی تعلق کی زہریلی فضا کا نتیجہ ہے۔ ایسے تعلقات میں رہنا خود کی عزت اور وقار کو دھکیلنے کے مترادف ہے۔ پگلی عورت یہ نہیں سمجھتی کہ اچھے لوگوں کا ماحول اس کی زندگی کا بنیاد بنتا ہے۔ جو لوگ آپ کی کامیابی سے خوش نہیں ہوتے، جو آپ کی قدر اور ترقی کو برداشت نہیں کر سکتے، وہ دوست نہیں بلکہ بوجھ ہیں۔ لیکن اکثر عورت اس بوجھ کو برداشت کر کے اپنے اندر کی طاقت کھو دیتی ہے۔ عورت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اپنی زندگی میں صحیح لوگوں کو جگہ دے۔ زہریلی دوستوں کو برداشت کرنا خود کو کمزوری میں ڈالنے کے مترادف ہے۔ چوتھی نشانی رشتے محبت اور سمجھداری کا نام ہے، مگر جب قربانی حد سے تجاوز کر جائے تو یہی محبت زہر بن جاتی ہے۔ ایک عورت جو ہر چیز قربان کرنے پر آمادہ ہو، اپنی خوشیاں، صحت، وقت، حتیٰ کہ اپنے خواب تک دوسروں کے لیے ترک کر دے، وہ آہستہ آہستہ اپنی شناخت کھو دیتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ناسمجھ عورت انجانے میں خود کو کمزور کر رہی ہوتی ہے۔ وہ سمجھتی ہے کہ قربانی دینے سے رشتہ مضبوط ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں صرف وہ خود ضائع ہو رہی ہوتی ہے۔ ایک بیوقوف عورت اکثر یہ نہیں دیکھتی کہ رشتے میں دو طرفہ دینا ضروری ہے۔ جب وہ ہر چیز دے دے اور سامنے والا کم دے تو وہی قربانیاں اس کے اندر خالی پن پیدا کر دیتی ہیں۔ پانچویں نشانی ایک عورت کی سب سے خطرناک کمزوری وہ نہیں ہوتی جو دکھائی دے، بلکہ وہ ہوتی ہیں جو اس کے دل و دماغ میں چھپی ہوتی ہیں۔ جب ایک عورت اپنے معیار کم کر دیتی ہے، ہر چھوٹی چیز پر سمجھوتا کر لیتی ہے اور خود سے کہتی ہے کہ میں اس سے بہتر کی حقدار نہیں، تو وہ خود کو اندر سے کمزور بنا رہی ہوتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ناسمجھ عورت اپنے وقار اور عزت کو آہستہ آہستہ کھو دیتی ہے۔ ایک بیوقوف عورت اکثر اپنے معیار کو صرف دوسروں کی خوشنودی کے لیے کم کر دیتی ہے اور اپنی صلاحیت، اپنی پسند کی قدر نہیں کرتی۔ وہ اپنی حدود قائم کرنے کی بجائے ہر چیز کو آسانی سے قبول کر لیتی ہے۔ چھٹی نشانی ایک عورت کی سب سے نمایاں کمزوری وہ نہیں ہوتی جو دوسروں کو نظر آئے، بلکہ وہ ہوتی ہے جو اس کے رویے میں چھپی ہوتی ہے۔ جب ایک عورت ہر بات میں شکایت کرنے لگتی ہے، ہر چھوٹی بات کو منفی انداز میں دیکھتی ہے، وہ خود کو ظاہر کرتی ہے، اپنے آپ کو ایک وکٹم ظاہر کرتی ہے، ہر معاملے میں یہ رویہ اس کی شخصیت کے لیے زہر بن جاتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ناسمجھ عورت اپنی زندگی کے ہر لمحے کو بوجھ بنا دیتی ہے۔ وہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو بھی پریشان کر دیتی ہے۔ پگلی عورت یہ نہیں سمجھتی کہ خوشی اور سکون کے لیے مثبت سوچ ضروری ہے۔ جو عورت ہر وقت شکایت کرتی ہے، وہ ہر صورتحال میں منفی پہلو دیکھتی ہے۔ وہ آہستہ آہستہ اپنے اندر کی روشنی کم کر دیتی ہے، کھو دیتی ہے۔ ساتویں نشانی ایک عورت کی سب سے خاموش مگر سب سے خطرناک نشانی یہ ہے کہ وہ خود کو ہمیشہ پیچھے رکھتی ہے۔ وہ سب لوگوں کو ترجیح دیتی ہے، بچے، شوہر، گھر، رشتے، ہر کسی کی ضروریات اس کے اپنے سامنے آ جاتی ہیں اور اپنی مینٹل، فزیکل اور ایموشنل ضروریات کو نظر انداز کر دیتی ہیں۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ناسمجھ عورت اپنی پہچان اور طاقت کھو دیتی ہے، بغیر محسوس کیے کہ اس کی سب سے بڑی ذمہ داری خود ہے۔ ایک بیوقوف عورت اکثر یہ نہیں سمجھتی کہ اپنی زندگی، اپنی خوشی اور اپنی صحت کو نظر انداز کرنا خطرناک ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ اگر سب کو خوش رکھوں گی تو سب مجھے پسند کریں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ خود اپنی قدر کم کر دیتی ہے۔
جو عورت اپنی ضروریات کو ہمیشہ پیچھے رکھتی ہے وہ آہستہ آہستہ اپنے وقار اور خود اعتمادی کو کھو دیتی ہے۔ امید ہے آج کی باتوں سے آپ کو ضرور کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ یاد رکھیں، عقل مند وہ نہیں جو کبھی غلطی نہ کرے، بلکہ وہ ہیں جو اپنی غلطی کو پہچان کر خود کو بہتر بنائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں، اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسے ہی مفید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔